بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے کیو ٹی وی بصیرت پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ہمارا پروگرام انتہائی دل سوز ہے آج کے معاشرے کے لیے کہ جہاں پر ہم عدم برداشت بڑھتا چلا جا رہا ہے. باپ اپنے بیٹے کی بات کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں اور بیٹا اپنے باپ کی بات کو. ملازم اپنے دفتر کے افسر کی بات برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں اور افسر اپنے ملازم کی بات برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں. انتہائی دعوت فکر آپ کو دینا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ اس مختصر پروگرام میں آج ہم کیا دعوت فکر لیتے ہیں. میری آنکھوں کے سامنے تاریخ پڑی ہے اور انتہائی دل سوز واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جہاں پر ہم اپنے معاشرے میں اپنے قریبیوں کے ساتھ، اپنے خاندان والوں کے ساتھ اور اپنے تعلق داروں کے ساتھ قطع تعلق کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر رشتے کو توڑ دیتے ہیں، آئیے آج رسول رحمت جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر غور کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کی زندگی کا یہ پہلو کتنا دل نواز ہے. کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں عدم برداشت کے حوالے سے کیا دعوت فکر دی ہے. جہاں پر طائف کی وادی میں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر کھا کر لہو لہان آپ کا جسم مبارک ہوا، تو پھر بھی بارگاہ الہی سے آواز آتی ہے، اے میرے محبوب، اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم ان پہاڑوں کو جوڑ دیں اور ان کو دردناک عذاب دیں. رسول رحمت جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باوجود اس کے کہ آپ کے جسم اثر سے خون بہہ رہا ہے، پھر بھی کہا، عرض کی، باری تعالی، شاید ان کو عذاب ان کے لیے مناسب نہیں، ان کی نسلوں سے میرے کلمہ پڑھنے والے موجود ہوں. اور اسی رسول کی اولاد میں سے سیدنا امام زین العابدین کی ایک دل سوز کہانی سنتے ہیں. واقعہ کربلا کے بعد امام پاک جب واقعہ ہو جانے کے بعد مدینہ پلٹ کر تشریف لاتے ہیں، شام کا وقت ہے، آپ کے دروازے پر ایک سائل دستک دیتا ہے اور دستک دے کر کہتا ہے، میں نے کھانا کھانا ہے. آواز آتی ہے کہ کھانا ملے گا. کہا، میں رات دودھ پی کر سوتا ہوں. کہا، دودھ ملے گا. اس نے کہا، میں نے رات بسر کرنی ہے، بستر چاہیے. کہا، رات بسر کرنے کے لیے بستر ملے گا. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے لیے دروازہ کھولتے ہیں، کھانا پیش کرتے ہیں. اہل بیت کے بچوں کا دوہے و دودھ جو ان کے مقدر میں تھا وہ پیش کرتے ہیں اور اس کے بعد بستر پیش کرتے ہیں اور بستر دیتے ہیں تو وہ آرام سے تان کر سو جاتا ہے. تہجد کا وقت ہے کہ امام پاک اٹھتے ہیں اور اللہ کی تسبیحات پڑھ رہے ہیں، سجدہ ریز ہیں، قیام کر رہے ہیں. اس حالت میں وہ مہمان چپکے سے نکلنا چاہتا ہے. جب وہ دروازے کے پاس پہنچتا ہے، امام زین العابدین اسے پکارتے ہیں. کہا، اے مہمان، ہماری میزبانی میں کیا فرق ہے کہ بن بتائے ہم سے جا رہے ہو؟ اس نے کہا، امام صاحب، شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں، میں کون ہوں؟ امام زین العابدین کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں. کہا، نادان، تمہیں پہچان تو اسی لمحے لیا تھا جب تو نے میرے دروازے پر دستک دی اور تیرے منہ کی بو بتا رہی تھی کہ تو یزیدی فوج کا ہے، لیکن باوجود اس کے وہ کربلا تھا، وہاں تیرے باپ یزید کا کردار تھا، یہ مدینہ ہے، یہاں میرے نانا محمد کا کردار ہے. میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ امام زین العابدین کی زندگی ہمیں کیا درس دے رہی ہے، حضور علیہ السلام کی سیرت ہمیں کیا درس دے رہی ہے. آج ہم سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ عدم برداشت ہے. وہ لوگ اپنے دشمنوں کو بھی بستر دیا کرتے، کھانے پیش کیا کرتے، ان کے لیے میزبانی کیا کرتے، لیکن آج ایک باپ اور ایک بیٹا اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے رشتوں کو توڑ بیٹھتے ہیں، خاندان ٹوٹ جاتے ہیں، قطع تعلق کر دیتے ہیں. تو کیا ہم نے اس معاشرے میں رہ کر ایسا ہی کرنا ہے اور آنے والی نسلوں کو نفرتوں کا درس دینا ہے؟ نہیں نہیں، ہم نے اپنے نبی کی اس سنت کو زندہ کرنا ہے اور محبت، اخوت اور بھائی چارے کا درس دینا ہے. دعا گو ہوں اللہ عز و جل ہماری اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.